بسم الله الرحمن الرحیم. تو آئیے دوستو، آج ہم کورل ڈرا میں ایک ایسا لارج اسکرین بنائیں گے، تو دیکھتے ہیں کیسے ہم لوگ یہ لارج اسکرین بنا سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم یہاں پر جائیں گے ڈیکیٹنگل ٹول لے کے، اور اس سے ہم لوگ ایسا ایک شیپ بنائیں گے ایسا. پھر اس شیپ کو ہم لوگ ایڈٹ، کاپی اور ایڈٹ پیسٹ کر دیں گے، اور جو کاپی کیا ہوا شیپ کو اس کو ہم لوگ شفٹ ہولڈ کر کے اس کو تھوڑا چھوٹا کریں گے اتنا، اور جو پہلے والا شیپ ہے ہمارا اس کو سلیکٹ کر کے یہاں پر ہم لوگ فل ٹول پہ جائیں گے، اور اس کو فنکشن فل میں، اور یہاں سے ہم لوگ اس کو کلر سیٹ کریں گے. تو کسٹم میں جائیں گے، اور یہاں پر ہم لوگ ڈبل کلک کر کے یہاں پر ایک پوائنٹ ایڈ کریں گے، اور یہاں پر ڈبل کلک کر کے ایک پوائنٹ ایڈ کریں گے، اور اس پوائنٹ کو ہم لوگ بلیک کلر دیں گے، اور اس پوائنٹ کو ہم لوگ وائٹ کلر. تو یہ دو پوائنٹوں کو ہم لوگ تھوڑا نزدیک کریں گے اس کے ایسا، اور اس کو بھی. تو ہم اوکے کر کے جو ہمارا جو پہلا ریکٹ اینگل تھا اس کے لیے کلر ہو گیا، اور جو ہمارا دوسرا ریکٹ اینگل ہے اس پر کلک کر کے اس کا کلر وائٹ کریں گے ایسے. تو پھر ہم لوگ یہاں پہ اس کے لیے ایک پکچر امپورٹ کریں گے. تو یہاں پر میرے پاس پکچر ہے، اس کو ڈرگ اینڈ ڈراپ کریں گے یہاں پر ایسا کر کے. تو اس پکچر کو ہم لوگ اس ڈریکٹینگل کے اندر فٹ کریں گے. تو اس کے لیے ہم لوگ جائیں گے ایفیکٹ اور پاور کلپ پلیس انسائڈ دا کنٹینر، اور اس کو ہم ابھی اس کے اندر فٹ کریں گے. تو اس پہ کلک کر کے یہ آٹومیٹکلی اس کے اندر جائے گا. اس کے اوپر رائٹ کلک کر کے یہاں پر ایڈٹ کنٹین، تو اس کو ایڈٹ کریں گے. تو ہم ابھی اس کو ادھر فکس کر سکتے ہیں. تو اس کو ایسے کر کے یہاں پر لائیں گے، اور اس کو یہاں پر ایڈجسٹ کریں گے ایسے کر کے. تو ہمارا ابھی پکچر یہاں پر ایڈجسٹ ہو گیا. تو اس پہ رائٹ کلک کر کے ہم لوگ کہیں گے فنش ایڈیٹنگ دس لیول. تو ہمارا پکچر جو ہے اس کے ساتھ اندر فٹ ہو گیا ہے. ابھی اس کے لیے ہم لوگ ایک یہاں پر پھر سے ریکٹینگل ٹول لے کے ایک شیپ بنائیں گے اتنا سا. پھر ہم لوگ جائیں گے فل میں، فل ٹول پر، اور وہاں پر فنکشن فل میں پھر سے کسٹم، اور یہاں پر ہم لوگ پوائنٹ ایڈ نہیں کریں گے. ہاں، ایک پوائنٹ یہاں پر ایڈ کریں گے. تو اس پوائنٹ کو تھوڑا اس طرف لے کر آئیں گے، اور اس پوائنٹ پہ کلک کر کے اس کو ایسے گرے کلر دیں گے. تو ہمارا یہ لگا. ابھی جو اس کا یہاں پہ اسٹروک دکھ رہا ہے، اسٹروک کو کلک کرنے کے لیے اس پر رائٹ کلک کریں گے، تو اسٹروک ہمارا ڈیلیٹ ہو گیا. ابھی اس کو لا کر یہاں پر ایڈجسٹ کریں گے جو اس کے سینٹر پہ ہو. ایسا ایڈجسٹ کرنے کے بعد اس پر رائٹ کلک، آرڈر ٹو بیک آف لیئر، ایسے کر کے اس کو ہم سب لیئر کے پیچھے بھیجیں. پھر اس کے بعد ہم لوگ پھر یہاں پر آئیں گے ایلپس ٹول پر، اور یہاں پر ایک شیپ بنائیں گے ایسے کر کے، اور اس شیپ کو ہم لوگ کلر دیں گے. ابھی آئیں گے فل ٹول پہ، اور یہاں پر فنکشن فل پہ، پھر کسٹم، اور یہاں پر ہم لوگ ایک پوائنٹ ایڈ کریں گے اس کو تھوڑا اس سائڈ پہ، اور اس پوائنٹ پر کلک کر کے اس کو بھی گرے کلر دیں گے، اور اوکے کرنے کے لیے. تو اس کا بھی آؤٹ لائن ہم لوگوں کو نہیں چاہیے،
तो यहाँ पर राइट क्लिक करके इसका आउटलाइन ख़त्म करते हैं। तो अभी इसको लेकर हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे ऐसे करके, और इस पर राइट क्लिक करके ऑर्डर इस बैक ऑफ लेयर ऐसे करके, तो इसको यहाँ पर एडजस्ट करेंगे ऐसे। तो अभी तो हमारा ऑलमोस्ट बन गया है, तो इसके लिए अब हम लोग यहाँ पर एक स्विच बनाएंगे। तो इसके लिए हम लोग फिर जाएंगे एलिप्स टूल पर और यहाँ पर एक शेप बनाएंगे ऐसे, और फिर इसको हम एडिट कॉपी एडिट पेस्ट करेंगे और शिफ्ट होल्ड करके इसको छोटा करेंगे इतना, और यहाँ पर आएंगे हम लोग ब्लेंड टूल लेकर इस पॉइंट से इसको ड्रॉ करके यहाँ पर ऐसे करके, तो हमारे लिए यहाँ पर एक बटन बन गया है। और फिर इसको हम लोग यहाँ से कलर देंगे येलो कलर। अच्छा, तो हम लोग कलर देने के बाद इसको सेलेक्ट करके इसको ग्रुप करेंगे, इस पर राइट क्लिक और यहाँ से हम लोग इसको ग्रुप कर देंगे। ग्रुप करने के बाद फिर हम लोग शिफ्ट होल्ड करके इसको छोटा करेंगे इतना, तो इतना इसको छोटा करने के बाद फिर हम लोग इसको लेके यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे, जो ये हमको दिखाएगा कि ये है जो उसके पसंद है। तो दोस्तों, ये हम लोगों ने बहुत इजीली कोरलड्रा में एक ऐसा शिप बनाया जो आप ये ट्यूटोरियल देखने के बाद बहुत आसानी से कर सकते हो, ये शिप बना सकते हो। तो हम अब इस सब को ग्रुप करेंगे, फिर राइट क्लिक यहाँ पर ग्रुप, अभी हमारा ये शिप बन गया। तो दोस्तों, हमारे बाकी ट्यूटोरियल देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।